السلام علیکم ناظرین، اسلام آباد ٹائم جو प्रोग्राम में आऊं तव्हांजो मिज़मान मुदस्सिर हुसैन। नाज़रीन, इस्लाम आबाद टाइम जे प्रोग्राम में ॻाल्हि कंदासीं अॼु जेकी मईशत जे हवाले सां ऐं ख़ासि तौर ते सियासी पार्टियुनि जे किरदार जे हवाले सां। अगरि सियासी पार्टियुनि जे किरदार जे हवाले सां ॻाल्हि कयूं त यकीनी तौर ते सिंध में MQM हिकु वॾी जमात आहे जेकी हुकूमतनि खे बदिलण ऐं तब्दील करण ऐं आणण में वॾो किरदारु अदा करे थी। ऐं ॿिए पासे पंजाब में अगरि ॾिसिजे त मुस्लिम लीग काफ़ आहे जेकी वफ़ाक़ी हुकूमत तोड़े सूबाई हुकूमतनि में रदो बदल जो सबबु बणिजे थी। हीअ जेकी PTM जी हुकूमत बि आई आहे, इहा बि हिन ॿिनि सियासी पार्टियुनि जे करे आई आहे, छाकाणि त इन्हनि पार्टियुनि हिननि खे एतमाद जो वोट ॾिनो। इन्हनि सियासी पार्टियुनि इमरान ख़ान खे अदम एतमाद जो वोट ॾिनो ऐं हिन PTM खे एतमाद जो वोट ॾिनी, इक़्तिदार में आंदो। इन खां पोइ जेकी सियासी सूरतहाल बीठी उहा तव्हांजे साम्हूं आहे। तहरीक इंसाफ़ तक़रीबन हिन वक़्त ताईं मेन स्ट्रीम जा तमामु लीडर पार्टी छॾे विया आहिनि। 9 मई जे वाक़ियात खां पोइ जेकी सूरतहाल बीठी आहे उन खां पोइ सियासत हिकु नओं रंग इख़्तियार करे रही आहे। लॻी ईअं रहियो आहे त सिर्फ़ु PTM जूं जेको 13 सियासी पार्टियूं आहिनि इक़्तिदार में ऐं सियासत में उहे ई रहंदियूं। तहरीक इंसाफ़ जो वजूद बि शायदि हिन वक़्तु ख़तमु थी वञे, जेको शायदि सुठो अमल न आहे, छाकाणि त जमहूरियत जे अमल में तमामु सियासी पार्टियुनि जो हुजणु तमामु ज़रूरी आहे। इन सॼे मामलनि ते ॻाल्हि ॿोल कंदासीं। अॼु 2 सियासी पार्टियुनि जा अहम रहनुमा असां सां गॾु मौजूदु आहिनि। चौधरी अंसर फारूक साहब आहिनि, सदर आहिनि पंजाब जा, शुमाली पंजाब जा, ऐं मुस्लिम लीग काफ़ जा अॻवान आहिनि। इहे असां सां गॾु महिमान हूंदा आहिनि प्रोग्राम में। इन सां गॾु चौधरी शहज़ाद आसिफ़ साहब आहिनि, पाण सीनियर नायब सदर आहिनि शुमाली पंजाब जा MQM जा। ऐं MQM बि जीअं मां ज़िक्र कयो त सिंध में पंहिंजो अहम किरदारु अदा करे सघे थी, कंदी बि आहे इहा, ऐं हुन जा ख़दशा बि आहिनि। इन वाले सां हुन पंहिंजो इज़हार भी किया। तो ॿिन्ही मेहमाननि खे असां भली कार चूँ। बहुत बहुत शुक्रिया आप दोनों मेहमानों का, आपने प्रोग्राम में शिरकत की। सबसे पहले अंसर साहब आपसे मालूम करेंगे कि आपके ख्याल में अभी जो सियासी पार्टियों का रुझान होता जा रहा है तहरीक इंसाफ से हट के, और जैसे आपकी पार्टी में कुछ रहनुमा आए हैं, लगे से राय कुछ और सियासी पार्टियों में भी आएंगे, तो ये अच्छा शगन है कि सियासी पार्टियों से रहनुमा टूट के दूसरी सियासी पार्टियों, इसको तो लोटा ग्रेसी नहीं कहते? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इसमें जी बड़ा आपने सवाल किया जो कि मौजूदा सिचुएशन के ऊपर है। देखें, बात यह है कि इस मुल्क का सबसे बड़ा अलमिया यही है कि इस मुल्क के अंदर जो सियासत है वो 400-500 ख़ानदानों के ऊपर घूमती है, और वही 400-500 फैमिलीज हैं जो कभी उस पार्टी में हैं, कभी उस पार्टी में हैं। तो ये हम 75 सालों में यही देखते आ रहे हैं। तो अभी जो हालात PTI में जो आप देख रहे हैं कि डेली, पहली बात यह है कि जो 9 मई को हुआ, मैं ये समझता हूँ कि ये पाकिस्तान का 9/11 की तरह है, क्योंकि 9/11 में शायद इससे भी कम जो हमारे आर्मी की जो तनसीबात हैं इनके ऊपर जो इस तरह से जो किया गया है, यलगार किया गया है, और जो समझता हूँ मैं कि ये शरपसंद हैं या पार्टी के लोग हैं या जो भी इसमें इन्वॉल्व हैं, उन्होंने मुल्क दुश्मनी की है जो आज तक 75 सालों में नहीं हो सका, उन्होंने वो किया है। तो पहले तो मैं इसकी भरपूर मजम्मत करता हूँ। और दूसरा यह है कि देखें, आज क्योंकि हालात ऐसे हैं कि जो लोग छोड़ के जा रहे हैं वो मजम्मत भी कर रहे हैं। मैं ये समझता हूँ कि जिस पार्टी में फर्द वाहद के फैसले हों, मुशावरत का फुकदान हो, और फर्द वाहद उठ के और पता नहीं किसके मशवरे से इस तरह की जो है ना वो स्ट्रेटजी बनाए, यकीनन ये मुल्क के लिए बहुत ख़तरे की बात है। दूसरी जो आपका सवाल है कि जी अब लोग इधर से उधर, वो देखें, लोटाक्रेसी मैं ये समझता हूँ कि उस सूरत को आप कह सकते हैं कि जब कभी कोई इलेक्शन का असेंबली के अंदर फ्लोर क्रॉसिंग का इशू हो, या एक पार्टी से टिकट सिक्के किसी सिंबल से कोई बंदा जीत के आया हो और फिर दूसरी पार्टी में चला जाए, दूसरे ग्रुप में, तो वो तो आप समझते हैं कि लोटाक्रेसी इस तरह से है कि आपने वहाँ से एक के सिंबल पे इलेक्शन लड़ा है और आप दूसरे को सपोर्ट कर रहे हैं। लेकिन अगर आप किसी नज़रिए से किसी आप ऐसी चीज़ से जिसमें आप मुतमिन ना हो, अगर इस तरह की कोई चीज़ हो, तो वो छोड़ के अगर को आके तो अपने नए सिरे से अपना सियासी अपना लाया अमल देता है, या अपनी कोई मैनिफेस्टो देता है, या पार्टी का कोई किसी प्लेटफॉर्म पे अच्छा वो समझता है कि मेरे लिए ये बेहतर है, तो इसमें मैं नहीं समझता कि ये कोई लोटाक्रेसी है। अच्छा शहजाद साहब, तारीख दोहराई गई है एक तरह की। आपको याद होगा अगर MQM का उस वक्त की MQM का जो ख़त्म हुई थी और फिर दोबारा रिफॉर्म हुई, ये तहरीक इंसाफ के साथ कुछ ऐसा फार्मूला तो नहीं हुआ आपके ख्याल में, या ये कुछ डिफरेंट किस्म की चीज़ें हुई है?
دیکھیے، سب سے پہلے بہت شکریہ کہ آپ نے مجھے اپنے پروگرام میں دعوت دی، اور میں یہ کریکشن تھوڑی کرواتا چلوں کہ سر جو ایم کیو ایم کے خلاف آپریشن ہوا یا جس وجہ سے آپریشن ہوا تھا وہ وجوہات ٹوٹلی ڈیفرنٹ تھیں. یہ تو سرکاری یا ریاستی تنصیبات پر حملے کا کیس ہے. یہ تو آپ اس کو کمپیئر کر سکتے ہیں جیسے نہیں، وہ حملہ اپنی جگہ پہ، پر میں کہہ رہا ہوں جس طرح رہنما ٹوٹتے جا رہے ہیں، کیونکہ اس وقت بھی تو رہنما ایم کیو ایم کے ٹوٹے تھے نا. وہ ظاہری بات خود تو انوالو نہیں تھے نا اس وقت. وہ تو اس وقت کے بانی نے کچھ تقریر کی تھی، لیکن رہنما خود چھوڑ کے چلے گئے تھے. جی، وہ دیکھیے اس کا بھی سینیریو تھوڑا سا ڈیفرنٹ ہے اس کی نسبت، کیونکہ ایم کیو ایم پہ جب بھی آپریشن ہوا یا مشکل حالات آئے، کچھ لوگ ضرور پارٹی چھوڑ کے جاتے تھے، لیکن اتنی زیادہ اس طرح نہیں تھا کہ تحریک انصاف کے ساتھ تو المیہ یہ رہا نا کہ یہ ایک نیچرل پارٹی کبھی بن نہیں پائی. پہلے بھی جب پارٹی میں جہاں سے بھی مینیج کیا گیا تو الیکٹیبل سارے وہ شامل کیے گئے تھے. اب وہ سارے جو پرندے جو آئے تھے وہ واپس اپنے گھونسلوں کو جا رہے ہیں. تو یہ تو تاریخ سے انسان کو سیکھنا چاہیے کہ جو آپ نے کوئی چیز کہیں سے مانگ کے لائے ہوتے ہیں وہ تو واپس کرنا ہوتی ہے. اچھا عمل ہے یہ. ویسے نہیں، اچھا عمل تو اس کو کسی بھی صورت نہیں کہا جا سکتا، لیکن دیکھیے اس کا وہ کس وجہ سے جا رہے ہیں. پارٹی نے بیسیکلی، ایک سیاسی پارٹی کبھی بھی جو احتجاج کرتی ہے اس میں وہ ریاستی املاک یا ریاستی تنصیبات پہ حملہ نہیں کرتی، چونکہ وہ تو دہشت گردی ہے سیدھی. اگر آپ اس کو سیاسی جو ہے وہ احتجاج مانتے ہیں تو پھر تو آپ کو جو بلوچستان میں شرپسند کر رہے ہیں یا جو کے پی میں شرپسند کر رہے تھے، پھر اس کو بھی آپ احتجاج سمجھے جو حملے کر رہے ہیں وہاں پہ افواج پہ. تو وہی کام یہاں پہ بھی ہو گیا، یہ شہر کے اندر بھی وہی کام ہوا ہے. تو اس وجہ سے بھی بہت سے لوگ جو کہ اس تشدد کی یا اس حکمت عملی سے مطابقت نہیں رکھتے یا پسند نہیں کرتے تو وہ آہستہ آہستہ چھوڑ کے جا رہے ہیں. صحیح. انصر صاحب، ایک چیز آپ سے پوچھنا چاہوں گا، آپ کے خیال میں سیاسی پارٹی کا خاتمہ اچھی روایت تو نہیں ہونی چاہیے نا، لیکن اب یہ لگ رہا ہے کہ 13 سیاسی پارٹیاں الیکشن میں کھڑی ہوں گی، پی ٹی آئی مائنس ہو چکی ہوگی، تو ان 13 پارٹیوں کا مقابلہ کس سے ہوگا؟ دیکھیں، ابھی یہ جو آپ کا سوال ہے اس کو ابھی اس پہ کوئی کمنٹ کرنا قبل از وقت ہے، کیونکہ ابھی میں نہیں سمجھتا کہ دیکھیں پارٹی کبھی کو ختم نہیں ہوتی. مین اسٹریم تو ختم ہو گیا نا. پارٹی ہمیشہ رہتی ہے. اس سے پہلے بھی جتنے ہوا، جس طرح میرے بھائی نے ایم کیو ایم کی مثال دی ہے، ایم کیو ایم بھی تو کھڑی ہے آج بھی. ٹھیک ہے، بات یہ ضرور ہے کہ مطلب آپ یوں کہنا چاہ رہے ہیں کہ جس طرح ایم کیو ایم بکھری تھی اب دوبارہ کٹھی ہوئی ہے، اس طرح پی ٹی آئی بکھر گئی ہے تو کبھی نہ کبھی جڑ جائے گی دوبارہ. یہ نہیں کہہ رہا، آپ اپنی بات میرے منہ میں مت ڈالیں. میں یہ نہیں کہہ رہا، میں یہ کہہ رہا ہوں کہ پارٹی اس وقت، اب جس طرح میرا بھائی جس پارٹی میں ہے تو آج بھی وہ پارٹی پارلیمنٹ کے اندر موجود ہے، ہر جگہ پہ، صوبائی میں، اسمبلی. اس طرح پی ٹی آئی کے ساتھ بھی ہو سکتا ہے نا. میں یہ دیکھ رہا ہوں، ابھی کچھ کہنا کہ کیا ہوگا ابھی یہ ٹائم بتائے گا، لیکن فرق تو پڑے گا. یہ ذات سی بات ہے، لوگوں سے پارٹیاں ہوتی ہیں، جب لوگ چلے جائیں گے لوگوں کی اپنی بھی ایک شخصیت ہوتی ہے. اس میں کوئی شک نہیں کہ آج جو بہت سارے لوگ پی ٹی آئی میں جو ہے وہ عمران خان کے ووٹ بینک کی وجہ سے ہیں، لیکن اس میں سارے ایسے نہیں ہیں. وہ بے شمار ایسے لوگ ہیں جو سمجھتے ہیں کہ جو یہ ساری جو شدت کی ساری بات تھی، جو اگریشن تھا اس طرح سے، وہ سارے لوگ تو اس میں انوالو نہیں ہیں. یہ تو چند لوگ ہیں جنہوں نے خراب کیا، اور بس میں یہ سمجھتا ہوں کہ عمران خان صاحب کو مطلب بری ذمہ قرار دے رہے ہیں عمران خان صاحب، وہ انوالو نہیں ہے. نہیں، قصور تو سارا ان کا 100% ان کا. اچھا، پھر سزا پھر آپ کے خیال میں ان کو نہیں مل رہی، دوسروں کو مل رہی ہے. ان کو جو بندہ دیکھیں، لیڈر جو ہے نا اس کے کریڈٹ لیڈر کا ہوتا ہے. تو لیڈر کا چاہیے تھا کہ جب انہوں نے وہاں سے نکلے ہیں تو ایک میسج جو دیا ہے وہ غلط خطرناک میسج تھا. تو بہرحال ہمیں بہت اس چیز کا جی بڑا دکھ ہے کہ ہمارا یہ جو سانحہ ہوا ہے 9 مئی کا، یہ سانحہ پاکستان کی ہسٹری میں کبھی نہیں ہوا، اور اس پہ ساری قوم بڑی رنجیدہ ہے. شہزاد صاحب، یہ جو لوگ چھوڑ رہے ہیں پارٹیز، یہ ٹائمنگ پہ ذرا تھوڑا سا غور کر رہے ہیں. اساتذہ سے لوگ ہیں نا، وہ بڑے غور کرتے ہیں کہ 9 مئی کا واقعہ ہوا، 12 مئی تک ان رہنماؤں کی بڑی سخت قسم کی سٹیٹمنٹس آتی رہیں، اور 17-18 مئی کے بعد جب ان کو گرفتاریاں اور کیسز شروع ہوئے تو اس کے بعد پھر ان کی پارٹیوں کے چھوڑنے کا سلسلہ شروع ہوا. اگر ان کو احساس تھا، اگر 9 مئی کا واقعہ غلط تھا، جو ہم بھی مانتے ہیں غلط تھا، ان کو نہیں ہونا چاہیے تھا،
تو یہ دوسرے دن کیوں نہیں ان کو خیال آیا؟ اس پہ آپ کیا کہیں گے؟ دیکھیے اس پہ تو بہتر رائے تو پی ٹی آئی والے خود دے سکتے ہیں، لیکن میرا اصولی طور پہ کیا ہونا جی چاہیے؟ مجھے اصولی طور پہ یہ لگتا ہے کہ یہ جو بھی لوگ دیکھیں فوری طور پہ جب وہ 9 مئی کا واقعہ ہوا تو کچھ لوگ تو ایسے تھے جنہوں نے اسی دن ہی ریئیکٹ کر دیا، ان کے اسی دن سے بیانات آنا شروع ہو گئے تھے، پر پارٹی نہیں اور چھوڑی تھی اس وقت پارٹی کسی نہیں نے۔ چھوڑی، انہوں نے مشاورت شروع کر دی اور اس کے بعد پھر پارٹیاں انہوں نے بھی چھوڑ دی، اور وہ واقعہ ہی ایسا تھا کہ میرا نہیں خیال کوئی بھی سیاسی ذہن رکھنے والا باشعور آدمی اس قسم کے واقعات کے بعد، اور خاص طور پہ ایسے واقعات جس میں کل کو پارٹی قیادت کا یہ شبہ ہو کہ پارٹی قیادت خود ملوث ہے ایسے واقعات میں، تو پھر ایسی پارٹی میں رہنا تو ظاہر ہے لوگوں کے لیے مشکل ہے، وہ نہیں رہ سکتے۔ شہزاد بریک لیں گے، بریک کے بعد پھر گفتگو سے جاری رکھیں۔ ناظرین بریک تھا اٹھوں بریک کا بغال بجے سلسلے کے جاری رکھنا سے